نحمده ونصلي على رسوله الكريم وما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر لشأنك والأبتر تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ ہمارا اجتماع سلسلہ نقشبندیہ شاذیہ کے قریب ہے اور اس میں بھرپور حصہ مالی طور پر بھی اور شرکت فرمائے جب عمل کے لیے بھی جو لوگ آسانی سے آ سکتے ہیں وہ آئے اور جو نہ آ سکتے ہو مالی طور پر بھی اس میں ضرور حصہ لیں کہ اللہ تعالیٰ کے مال اور جان کو اپنی راہ میں قبول فرمائے اپنی آل اور اولاد کو اور ہم سب کے لیے تم صدقہ جاریہ بنائے ہمارے اس محنت کو قبول فرمائے اور اس کا بہترین ثمرہ دونوں جہانوں میں اللہ ہمیں